موسیٰ گھرے نواز غلام قادر ملا جو ہتے ڈیوٹیوں سڈائیں گے فائز حاصل کرے اگ میں بھی عرض کیا تو ملن تو ان کے منہ مونن میں وجی دھڑی کی یاد کر کلندر توں دے در تے سہی زراری ولندر ہے کلندر کسریا جا کلندر کسریا جا ہے پرب کمال اجل دیوانا کمال تو کشتی کرے مامن یوسف جو سیواداری اصا سوفی چاہ سیواداری کے انہیں کے جو کو سدائی ایک جڑے مجھے وی بھی 50 روپیہ دھمال تو خوش تھی انعام تو دے سائیں جو تمام کلندر کی دریا جا آہے قرب کمال اچھا اچن دیوانا در تے کھیڈن درد دھمال نا جان چاہی نحال ہی سے پانی ہر حال ہندوستان میں آئے
Thank you.